يكشف السوء. اور اللہ فرماتے ہیں والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم, جن کو تم میرے مجھے چھوڑ کے پکارتے ہو, کبھی پیروں کو کبھی فقیروں کو کبھی مزاروں پہ کبھی قبروں پہ جا کے پکارتے ہو اور کبھی قبروں پہ جا کے غیروں کی نظریں مانتے ہو, فرمایا نہ وہ تمہاری دعا سنے نہ تمہاری کوئی مدد کر سکے. اس لیے سننے والا کون ہے اللہ, اور دلوں کے راز جاننے والا کون ہے اللہ. اور آگے حضرت ابراہیم نے کیا دعا مانگی, سبحان اللہ, کہہ دو سبحان اللہ. حضرت ابراہیم نے عرض کیا کہ میرا مولا تو نے حکم دیا کہ باپ کو چھوڑو, میں نے چھوڑ دیا, قوم کو چھوڑو, میں نے چھوڑ دیا, نمرود سے ٹکرا جاؤ, میں ٹکرا گیا, بتوں کو توڑ دو, میں نے توڑ دیا, آگ میں چھلانگ لگاؤ, میں نے لگا دی, بیٹے کو ذبح کرو, میں نے ذبح کرنے کے لیے چھری چلا دی, بچوں بیٹوں کو غیر آباد جگہ پہ چھوڑو, میں نے چھوڑ دیا, تیرے ہر حکم کی تعمیل کی, اب میں ایک دعا مانگتا ہوں, میری بھی منظور فرماؤ. اور پتا ہے وہ دعا کیا تھی, ربنا وابعث فیہم رسولا. اللہ سے نبی مانگتا ہوں, سبحان اللہ, کون سا نبی مانگا, محمد الرسول. یاد رکھو اسماعیل زمزم والا, محمد کوثر والا. زمزم بھی عظیم اور کوثر بھی عظیم, اور دینے والا رب بھی عظیم. حوض کوثر کیا ہے؟ حضور نے فرمایا مسیرت شہرن, ایک مہینہ چلتے رہو تو میرے حوض کا سفر طے ہوگا. اور فرمایا جس کے چاروں کونے برابر ہیں, اور فرمایا کیزانہ عدد نجوم السماء, اس کے اوپر جو پیالے جو برتن پینے کے ہیں وہ ستاروں کے برابر ہیں, اور فرمایا جو آئے گا وہ پیے گا, اور من شرب لا یظما بعدہ ابدا, اس کو پھر قیامت تک پیاس نہیں لگے گی. دعا کرو اللہ ہمیں نصیب فرما دے. یا اللہ حضور کے ہاتھوں سے حوض کوثر. یاد رکھو ہر بندے کو گناہگار بھی کیوں نہ ہو, لیکن بدعتی کو محمد مدنی حوض کوثر پہ نہ آنے دیں گے نہ پلائیں گے. ہاں فرمایا آئیں گے اور کہیں گے فرشتے, حضور کہیں گے تو میری امت کے لوگ, فرمایا انہم لَإِنَّكَ لَا تَدْرِي مَا حَدَثُوا بَعْدَكَ, تیرے بعد انہوں نے کیا کیا دین بنائے ہیں آپ کے علم میں نہیں ہے. آپ نے فرمایا سُحْقًا لَهُمْ, لے جاؤ ان کو دفع کرو. کسی گناہگار کے بارے میں نہیں آیا کہ دفع کرو, لیکن بدعتی کو شراب کوثر بھی نصیب نہیں ہوگا. دعا کرو جو میرے بھائی بدعت میں مبتلا ہیں اللہ ان کو بھی اہل سنت بنا دے, اللہ ان کو بھی بدعتوں سے نجات عطا فرما دے.